اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کس مخلوق کو پیدا فرمایا؟ اس کا جواب ہے حیوان کو۔ مسلمان دن کون سا وقت سب سے زیادہ مبارک سمجھتے ہیں؟ اس کا جواب ہے فجر کا وقت۔ قرآن مجید کی کون سی آیات سب سے زیادہ عظمت والی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے آیت الکرسی۔ جوتے سب سے پہلے کس نبی نے پہنے تھے؟ اس کا جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ کون سا جانور گھر میں بچے دے تو رزق میں تنگی آتی ہے؟ اس کا جواب ہے کتا اگر گھر میں بچے دے تو۔ قرآن مجید کی کون سی سورت سب سے آخر میں نازل ہوئی؟ اس کا جواب ہے سورۃ النصر۔ کون سا تیل ناف میں لگانے سے انسان جلد بوڑھا نہیں ہوتا؟ اس کا جواب ہے زیتون کا تیل۔ کس سورت کی تلاوت کرنے سے انسان جلد ہی امیر ہو جاتا ہے؟ اس کا جواب ہے سورۃ رحمان۔ گھر میں کس جگہ غسل خانہ بنانے سے غربت آتی ہے؟ اس کا جواب ہے نماز یا عبادت کرنے والی جگہ کے ساتھ۔ تمام انبیاء کرام نے سب سے زیادہ کس چیز پر زور دیا؟ اس کا جواب ہے عقیدہ توحید پر۔ جب پہلی بار سور پھونکا جائے گا تو کیا ہوگا؟ اس کا جواب ہے سب لوگ گھبرا جائیں گے۔ وہ کون سی نماز ہے جس کو پڑھنے سے ایک حج کا ثواب ملتا ہے؟ اس کا جواب ہے اشراق کی نماز۔ کس بے جان چیز نے خانہ کعبہ کا طواف کیا؟ اس کا جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی نے۔ کیا آپ جانتے ہیں کس بیماری کو برا کہنا منع ہے؟ اس کا جواب ہے بخار، کھانسی اور نزلہ کو۔ کس امام کے پیچھے نماز نہیں ہوتی؟ اس کا جواب ہے نشہ کرنے والا، مشرک، دیوانہ یا پاگل۔ کون سی بیماری انسان کی نیکیوں کو دیمک کی طرح چاٹ جاتی ہے؟ اس کا جواب ہے حسد کی بیماری۔ نہاتے وقت پیشاب کرنے سے کون سی بیماری آتی ہے؟ اس کا جواب ہے وسوسے کی بیماری۔ قرآن مجید میں سب سے زیادہ کس حکم کی تاکید کی گئی ہے؟ اس کا جواب ہے نماز کی۔ سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والی خاتون کون تھیں؟ اس کا جواب ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بسم اللہ کو کس کی چابی کہا جاتا ہے؟ اس کا جواب ہے قرآن مجید کی۔ وہ کون سا عمل ہے جس کو قرآن مجید میں سب سے بڑا ظلم قرار دیا گیا ہے؟ اس کا جواب ہے شرک کرنا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھوڑے کا کیا نام تھا؟ اس کا جواب ہے ذوالجناح۔ مذہب اسلام کو پرانے زمانے میں کس نام سے پکارا جاتا تھا؟ اس کا جواب ہے
دین ابراہیمی کے نام سے. دو نمازوں کو اکٹھا پڑھنا کب جائز ہوا تھا؟ اس کا جواب ہے حج کے دوران. کیا کھڑے ہو کر وضو کرنا جائز ہے؟ جی جائز ہے. گھر میں اگر بتی جلانے سے گھر میں کون آتا ہے؟ اس کا جواب ہے جنات. اکثر جنات کو اگر بتی کی خوشبو بہت پسند ہوتی ہے.